کیا حافظ کو ختم تراوی کے بعد ہدیہ دینا جائز ہے؟ جائز ہے. کس نے منع کیا؟ مت دو. لیکن یہ دے گا کون؟ نمازی بندے دیں گے, پرسنل نمازی, پرسنل نمازی بندے اور امام. ہدیہ دو, نذرانہ دو, جو چاہے دو, سب جائز ہے, مگر دیتا کوئی نہیں. یہ مسئلے وہی پوچھتے ہیں جن کو نہیں دینا. یہ مسئلے پوچھنے والے سب وہی ہوتے ہیں جن کو دینا نہیں. باقی دو وہ ہماری خدمت کرتے ہیں, ہماری بھی کوئی ذمہ داری ہے کہ ان کی خدمت کریں. مگر یہ بات امام اور نمازی کے درمیان رہے بس تو جائز ہے. پھر لوگوں سے حافظ کے لیے چندہ کرنا جائز ہے؟ نہیں, یہ جائز نہیں. پہلے سے تراوی سنانے کے لیے حافظ کو ہائر کرنا اور اس کی تنخواہ طے کرنا, یہ جائز نہیں. کمیٹی سے دینا, اس جگہ جہاں دینے کا رواج ہے, جس علاقے میں دینے کا رواج ہے وہاں کمیٹی کا دینا, مسجد کے فنڈ سے یا لوگوں سے چندہ کر کے دینا, یہ جائز نہیں. ہماری فقہ میں یہ قاعدہ ہے, المعروف کل مشروط, جیسے تراوی شروع کرنے سے پہلے اس کو ہائر کرنا جائز نہیں, اور پانچ فرض نماز پڑھانے کے لیے ہائر کرنا, یہ جائز. فرض نمازیں پڑھانے کے لیے امام رکھنا جائز ہے. کیوں؟ اگر امام نہیں رکھو گے تو مسجدوں کا نظام بہت مشکل ہو جائے گا. اگر مولانا موسیٰ صاحب بھی نہیں ہوں گے تو ظہر کون پڑھائے گا؟ بڑا مشکل مسئلہ ہو جائے گا. اور تراوی, تراوی تو علم ترا سے پڑھ سکتے ہیں. اگر امام حافظ نہیں تو علم ترا سے پڑھا دے گا, اس کے لیے حافظ ہائر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ بہر تراوی کی امامت یعنی قرآن پاک کے ذریعے سے امامت, قرآن سنانا تراوی میں, اس کے لیے امام کو ملازم رکھنا, نوکر رکھنا, ہائر کرنا, یہ کوئی شرعی ضرورت نہیں ہے, دینی ضرورت نہیں ہے. اس کے بغیر بھی تراوی پڑھی جا سکتی ہے علم ترا کئی پاسے. اس لیے جیسے تراوی کے لیے امام کو ہائر کرنا جائز نہیں ہے, اسی طریقے پر بعد میں دینا اور دینے کا رواج ہو, معروف ہو یا شرط ہو, تو جیسے شرط جائز نہیں ایسے ہی معروف ہو تو بھی جائز نہیں. تو بہرحال کمیٹی کا دینا اپنے فنڈ سے, کمیٹی کا چندہ کر کے دینا, کمیٹی کا پہلے سے امام کے ساتھ معاملہ کرنا, یہ سب شکلیں جائز نہیں. لیکن ایک بندہ نمازی, وہ جانے امام جانے, مگر دیتا کوئی نہیں. اسی مسجد میں پہلے میں نے یہ مسئلہ بیان کیا تھا, کسی نے پوچھا تھا. پھر رمضان ختم ہونے پر میں نے حافظوں سے پوچھا, ارے تمہیں کسی نے کچھ دیا؟ تو ایک نے کہا کہ ایک شخص نے قرآن شریف لا کر دیا ہے مجھے. ارے قرآن شریف تو بیچارے کو حفظ ہے, تمہارا قرآن کیا کرے گا؟ وہ کوئی شخص حمائل شریف, چھوٹا حمائل شریف لا کر تین حافظوں میں سے ایک کو دیا. یہ قصہ اسی مسجد کا ہے, حمائل شریف لا کر دیا. اس کے علاوہ ایک پینی کسی نے کسی کو نہیں دی. صرف مسئلے بگاڑتے ہو اور پوچھتے ہو, جو جائز ہے کرنا تو ہے نہیں, صرف مسئلے ہی بگاڑنے. اس لیے میرے بھائیو سمجھو, وہ ہماری خدمت کرتے ہیں پورا مہینہ, تو ہمارا ہم پر بھی کوئی لازم ہے, جو اللہ توفیق دے. مگر وہ امام اور بندہ جانے, کمیٹی اور صحیح کا کوئی تعلق, مسجد کے مینجمنٹ سے کوئی تعلق نہ ہو. چپکے سے امام نے اس کو پکڑا دیا, ایک بندے نے اس کو امام صاحب پکڑا دیا, بس دو ہی جانتے ہیں, یہ جائز ہے اور ایسا کرنا چاہیے. میں ابھی پوچھوں گا رمضان کے بعد.